बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो reference tab पूरी वीडियो citation and bibliography उस औचित्य insert captions हर वक्त चीज़ तासी पे न्यू शक्ल बंद किताब लिख के या मसलन पल मोनोग्राफ जोड़ा हुई या मसलन हर चीज़ उसी डॉक्यूमेंट्स तासी और वर्ड की जोड़ के नहीं दीदी परा से तासी अगर पल मसलन टेबल उसीगी या मसलन पिक्चर्स उसीगी ये तो बहुत न्यू वर्क है इसी रखना सीधा में दिकुम हदब दिपारा इंजर्ट करेगा नो दीदी खतर वाले साल तो मंगा न्यू वर्क हो न्यू में दिकुम जिन वर्क की कैप्शन लेते रखना वर्क सीधा करना फर्स्ट मिसाल तो राज़ बोलते इंजर्ट ना अच्छे इंजर्ट को पिक्चर इंजर्ट को फर्स्ट मिसाल दा अच्छे रहे पिक्चर दा राज़म चिकम साइज़ में तक मो 2 सही देखना बेरा से दिबन छियो का रेफरेंस टैब अच्छे इंसर्ट साइटेशन बंद क्लिक कैप्शन बंद सही देखना फिगर इखपल वाक़ई सीधे ने इजाफा वाले टेक्स्ट इंसर्ट के कने आ गया था इखपल अखवा खदा सही देखना को वाले टेक्स्ट और इंसर्ट के कौन से टेक्स्ट इंसर्ट क्या करना है क्लिक बंद क्लिक हम ना डायरेक्ट चेक की टेक्स्ट पहले इंसर्ट की राज़ाल तक क्लिक होकर एक पल आर&डी राज़ा चेक का टेक्स्ट लिखा पर तो मिसाल उस चीज़ ज़रूरत दे या टेबल था इंसर्ट राज़ा चेक का टेबल इंसर्ट कराता टेबल की तैयार वाला अच्छे बंदे रेफरेंस बंद क्लिक कैप्शन बंद क्लिक जो टाइम दा फिगर ने दा चेहरा या टेबल सही रखना टेबल से रवाड़ इच्छे वो लिखे कना जो टाइम वो और सरव लिखा दिस टेबल इज फॉर इच्छे दी पा रहा था जो टाइम दा सैलरी दी पा रहा था अदा पन कोई सोई ओके बंद क्लिक उस राज़म पामदन जमाने दरिए का मुर्तम दा टेबल इंसर्ट दिखो खुदा का टेक्स्ट तेना लान दिरा वाला राज़म बल टेक्स्ट यो बल टेबल इंसर्ट हो सही रखना राज़म दियो जी के इंसर्ट मुर्तम टेबल रहता छे का इंसर्ट का वो टेबल पर अच्छे हो कर रेफरेंस इस तरह सा और इंसर्ट छे का टेबल रहता इंसर्ट और टेक्स्ट हम तो लिखे करना आ गया था पल अखवा टेक्स्ट तो लिखा टेबल में तैयार इंतखाब करे सही रखना टेबल में चेक करे इंतखाब करे मुर्तम रहता पोजीशन अबव में बिलो कर तो करो चेक दा अबव दजोता में बिलो एक मुश्किल जरा से इंटरनल में क्लिक करो और तो बोलता टेक्स्ट लिखा मौचे को खराजम चेक को टेक्स्ट इंसर्ट को और तो हम बोलता चीज़ जरूरत देवल चीज़ सिंबल ता शेप ता जरूरत दा शक्ल ना सच्चे होगा ये शेप इंसर्ट का है सही रखना हम दोनों बंदे वाले अच्छे बंदे रेफरेंस बंदे इंसर्ट छे कैप्शन और तम दा टेबल ना दा सही रखना और तम दा छे दा शेप दा कॉल से तो छे कि जापर टेक्स्ट और सरवाच है मुश्किल नस्त सही रखना कुछ द एक्सक्लूड लेबल फ्रॉम कैप्शन बंदे चेक नोटिस छे कि दा शेप और दा मसलन टेबल और दशन बेनो तखी सिर्फ आ टेक्स्ट तखी सिताली कलाई सही है ना क्लिक का मगा चेक की शेप हाइट की ओके वाली क्लिक हदा बल पोस होय रेजम चेक को इंटर नेक्स्ट सफेद कंट्रोल इंटर बल सफेद और टेक्स्ट ऑन द साइड इक्वल आर&डी इंटर और तम दल तछे द जरूरत दे और नाशना चित हां चार्ट राचुम सही देखना दर चार्ट और तम छे करा था इंसर्ट का सही से करना चार्ट बंद हो रे और छे तरह से रेफरेंस इसता इंसर्ट छे का कैप्शन देता मुर्तम दल तो खुदा को चार्ट दा छे दा चार्ट दल तक क्लिक के इस चार्ट मार्कर्स दा और तम इजाफा कर सर करना न्यू लेबल और तो जोड़ के चिशे और तो जोड़े जोरतम चार्ट पर तो जोड़ ओके वाले क्लिक चार्ट डायरेक्ट चेक करा वाखिस और तो लिखा दिस इज फॉर
लेवलाइजेशन लپاره صحیح شو مشکل क्या बे एंटर باندې پریس equal r&d پدیشه راځم چې کوم انسرټ کوم بل یو دسی पिक्चर इंसर्ट को ओके बंद इंसर्ट साइजिंग रहता दो क्या रेफरेंसेस बंद क्लिक अब कैप्शन बंद क्लिक जो तो द चार्ट مثلا دلته د یو شی ستاسو نه غواړي چې اوکې هغه لمنځه ګوره ډیلیټ لیبل چارت یې ته چیک کو ډیلیټ کو کنټرول پلس زائد کار بیان کی خلاص چیرته نمبرینګ سیستم یې سره کم ته وسیږي دوغه نو فعلا چیک 1 2 3 ورته ورکی کنه زورته 1 2 3 ور کو چې کاله پی جی ورته ورکا ورک ورته د چې سو د پکچر ته 1 2 3 ورکا ګوره چې واخسته پکچر نمبر A زورته A B C ور کو الف B ته ورکا فاصله ورته دلته چې وکړه انسرټ کورسر ټیکست this is beauty okay الف نه واخیس کنه زورته بل پکچر هم چې کوم انسرټ هم د ساکه کلیک کنټرول انټر اعظم انسرټ او چې باندې کلیک کوم پکچر باندې کلیک یو بل پکچر هم د ساکه انسرټ هم پکچر سایز هم 1 انټر اعظم دلته کلیک پکچر باندې درېګم ریفرنسز باندې درېګم انسرټ شي کیپشن ګوره 20 کنه ډایرکټ اوکے باندې کلیک जैसा कि मुश्किल नहीं बेखी आजा वो बैक कैप्शन था और चेकम ऑटो कैप्शंस ऑटो कैप्शन पे एकदम द बेरुस तो ऐसी है ना राजम दल तो चेकम इंटर और तो टेबल ऑफ फिगर रहता है इंसर्ट का उस गुड़ दा एक्शन नो दा टोशन चार्टनो मार्टनो दा में चेकड़ो इंसर्ट करो दिद्दू को यो टेबल रहता है इंसर्ट का चीज़ पे गांधी पोइसम से चेत प्राते दी राज चेक का टेबल ऑफ फिगर हाँ पिक्चर नंबर 1 और 6 द टोल आगा टेबल कंटेंट कम सी वीडियो आमा खबर है फिर ما سره دوه نه چی سو पिक्चर اسو لاندې را سو تم पिक्चर خو سي سو یو دانه पिक्चर دا وسو یو पिक्चर دا وس ورته टेबल ऑफ چی راته انسرټ کا ها टेबल ऑफ फिगर هم راته انسرټ اوکے باندې یو دانه फिगर هم لري بیا هم دلته درېګم ورته چی راته انسرټ کا شیپونه هم راته انسرټ یو دانه شیپ هم لري انسرټ کراته چی انسرټ کا equations लरम नहीं लरम हाँ टेबल चेरे टेबल दा होते हम टेबल हम रहता इंसर्ट उसके लिए कंट्रोल प्रेस होने से डायरेक्ट चेर तोड़ी हमारा फिगर था देवड़ी बेरा से देवर में क्लिक करते हैं चेर डायरेक्ट हमारा साहित्य देवड़ी मुश्किल ना सर बेरा जमदल तक देखें हम एंटर होते हैं रहता शो पेज नंबर इधर तो खी कभी ना खी ओके डायरेक्ट डिटेक्ट की पेज नंबर चेक करी और तो बर्दे साकी पेज नंबर ही नोट तखी कंट्रोल प्लस जाइड पुखानी अल्लाह तराजम पिक्चर्स इंतखाब अलाइनमेंट यू खी कभी ना खी गोरा पेज नंबर बखी मगर हम अलाइनमेंट और दशान भी ना खी दगा कंट्रोल प्लस जाइड हम डू द टेबल ऑफ कंटेंट्स की मूवी लियो सी देखना गोरा टूल तकरारी दी कस्टम है मुश्किल बेराजम इंसर्ट सेपरेशन ही पिछली बांधी हुई फिर डॉट तक ना होते हैं दर सेपरेशन तो बरा डॉट तक ना होता है पिन ते बदल का कंट्रोल प्लस जाइड अंडू खाराजम दलता और पदी की छे को तगीरात रावला बी रकना छे नस दूसरा हां ज़गारम दर दलतम ऐड सी दी तो छे सी इजाफा सी नो सिर्फ अपडेट टेबल में क्लिक का हमारा खबर है कौन सी टेबल ऑफ कंटेंट्स की मेरे हो अपडेट पेज नंबर्स ओनली अपडेट इंटायर टेबल तो इंटायर टेबल रहता अपडेट कंट्रोल प्लस जाइड अंडू करासमा अपडेट कम और सिर्फ पेज नंबर नो दगा तगीरात नो सर रावली सिर्फ सफा चेता प्रता हम दा कारम को राजम छे को दगल तदरीगम पदेसा के और कंट्रोल इंटर यो सफे लांदी रावड़ा वो सुरत गोरा अपडेट टेबल पेज नंबर ओनली गोरा टेक्स्ट में उसराट कड़ाई सिर्फ छे शो सलराम सफा गोरी द्रेमो कंट्रोल प्लस जाइड द्रेमा कंट्रोल प्लस वाई सलराम जो टाइम अपडेट का मुकम्मल टेबल कंट्रोल प्लस जाइड द्रेमा सफा था ना जो तब इंटायर टेबल अपडेट कर दी टेक्स्ट और द पेज नंबर दी हर चीज सरा सलराम सफा और टेक्स्ट हम छेसो पुरसराट से कंट्रोल प्लस जाइड इंसर्ट टेबल तराजम सिर्फ ये वाला शायद पाते दे इंक्लूड लेबल विद नंबरिंग कंट्रोल प्लस जाइड सिर्फ
هغه خط سیمانی کړي همغه را تخې نوري چم نه خي دا پکچر نمبر 1 او پکچر فیګر نمبر 1 دا نه خي صحیح ده کنه سره پلاس دی باندې چې کا او که هایپرلینک غواړي سره جوړ کې اوکې باندې پس یاس باندې کله باندې کیسه بیگا پر کلیک وکړم د کنټرول سره دا چې کتاب په یو چې تان دی راځم بیا چې باندې کلیک کوم هایپرلینک ورته هایپرلینک دی کنه څه مسله ده ها بیا راځم دلته ورګم ټیبل اف فیګر باندې کلیک او آپشن باندې کلیک سټایل د تخې د کیپشنز کوم کیپشنز انسرټ کې سټایل ولري کنه کوم سټایل غواړي بدل کې هیډرز فوټرز وغیرہ یا ټیبل انټری فیلډز غواړي بدل کې او ټیبل شي سي موډیفای مطلب تغیرات راوستل په دغه ټیکسټ کې صحیح ده کنه اوس چې شي فعلا ده یو لسه موډیفای کوي د چې کولای شي ټیکسټ ورته زیات زه ته بولډینګ کا کالبيري د سیده فرق نه کې رنګ چتاړو صورت اوکې باندې صرف په سمپل په شکل باندې اوکې مشکل کنټرول پلس زائد اکراس ریفرنس هم هغه خبره است اصل ته کلیک مونږ چې ترلو انسرټ کې او دلته چې ترلو کراس ریفرنس کدی چې باندې کلیک کوم کراس ریفرنس یا را سم چیرته کلیک کوم references क्या हो cross references हाँ अच्छी शेयर करते हैं insert कम bookmarks लरे ना नहीं लरम footnote shape फिर ये होता ना shape लरे entire caption ये वार्ड दिल तरह वाले जोरता है वो insert का caption tool या ना page number label कुमा सफ़ा की रहा insert सही शो करना shape number 1 दा only caption सिर्फ caption text से जाते insert का insert हाँ दर साहे ना तदे साहे पूरी सीधा करना सिर्फ caption ही का वाड़ी दाग आदा मुकम्मल वाड़ी द caption और text द्वार है जो तो सिर्फ text से वाड़ी दाग आदा अब यह चेके page number ही जाते insert का खो पदर साहे के तक पासिला और का सिमालूम से कौन सफ़ा किधर आवाला सफ़ा की या चेका बफ़ के below पासिला دا کوم چې کیسه ولاړم د دې نه لاندې دا او کیا کې د دې نه پورته ده انسرټ دا شی above or below یا کوم ښه کراس ریفرنس دې کې مشکل خرابم چیرته بیرته انسرټ کیپشنز ته کنټرول پلس ان राजम दे बानी क्लिक राजम पे तचेरता रेफरेंसेस ता इंसर्ट कैप्शंस ता ऑटो कैप्शन ता राजम ऑटो कैप्शन मतलब छे दा जन नशम कॉलेज से हमेशा रासम ता तो हुए हम सीधे तचे कैप्शन और का वर्ड बानी दा का पे कदम पखपल दे कैप्शन और के सर माना लरी होता है कला सीमा बिटमैप फाइल्स रावड़लो बिटमैप फाइल छे दा फिगर दा kana फिगर मतलब यो शक्ल दा फिगर दा इंतखाब का टेक्स्ट चेरते ओसीगी पूर्त ओसीगी खत ओसीगी above वर्षा below zero text वर्षा या पदों के पैदा में न को equations ना दा टेबल ना दा shape ना दा अच्छे ना दा ना दा रास्ते दीज में चेक करना है लेबल आट का it's mean मतलब fruit दा सही शो करना नंबरिंग सिस्टम में पकों शक्ल बांध देता है 1 2 3 सही दा बिटमैप फाइल में सिर्फ इंतखाब दो ओके इस तगीर रहना है हुकला सिजरा से इंसर्ट था ऑब्जेक्ट तरासम ऑब्जेक्ट वन क्लिक हचे कम बिटमैप फाइल हादल तरह से बिटमैप फाइल की चेक तगीरात सीधा क्लोज की तो गोरा फ्रूट नंबर 1 आजम दलते इंसर्ट कंट्रोल प्लस जाइड और तंगल तो चेक का ये बलम रहते इंसर्ट का पिक्चर अलबत्ता सीधा करना बिटमैप इंतखाब ओके बानी क्लिक हारा सल्चे का फ्रूट नंबर 2 दल तरस जोर दम से हर वक्त जो टेबल इंसर्ट को खपल या कैप्शन और तौर का कंट्रोल प्लस जेड एंड डू रेफरेंस इस तरह सा कैप्शन तरह सा ऑटो कैप्शन तरह सा द इस तरह का अच्छी तरह सा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड टेबल क्लिक टेबल लगना नंबरिंग सिस्टम इज होता है 1 2 3 नहीं ए बी सी डी ओके ओके उसका इस जरूरत ना हर दफा से राजी टेबल ने पर ठीक है
ټیبل نمبر A. دا څه چې کوم بل ټیبل غواړم انسرټ کوم دا ټیبل نمبر B. غواړم بل ټیبل انسرټ کوم ټیبل نمبر راځم ریفرنسز ته انسرټ کیپشن د کې مشکل اټو کیپشن کې مشکل نه لري. ګوره فرض مثال په کاری کې چې تاسو ونه لري دغه کې نو کولای شئ د دې جن یو نوې لیبل هم چې کوي او تاټ کوي دا بیرته استکوم د خطر باندې سي جنجال جوړ نشي کنټرول پلس ان راځم چیرته ریفرنسز ته او مارک انټری یو موږ سره مارک سایټیشنز دي یو موږ سره مارک انټریز دي که چیرته تاسو کتابونه لیدلي وي هغه کتابونه مثلا خارجي کتابونه دي زیاتره و لغتای مهمه چی میکنه نوت میکنه در آخر کتاب هدف فهمی یا چی میکنه یا سه شی کوي هماغه یو موضوع راخلی درته چې په دې کې دغه حرفونه ډېر زیات مهم دي نو دې ته سي مارک کول مارک مطلب په نښه کول څنګه کولای شو دا کار وکړو اول مین انټری کولای شي سب انټری کولای شي مین انټری نه څه ورته د ما یو موضوع د چ په نوم باندې مثلا دی کمپیوټر په نوم باندې یو موضوع ده مکمل کتاب خو غټ ده خو د کمپیوټر په نوم یو موضوع ده دې په داخل کې مهم حرفونه څه دي یو سیده مدر بورډ ده مدر بورډ دا څه کراته مارک بل مهم موضوع څه ده کې سی پی یو ده چی کا مارک کرد دویم مهم موضوع پاکی چه ده ماوس ده مارک بیا ماوس تی نیست که چه وکا دو تنبال مهم موضوع پاکی کیبورد ده کیبورد مارک خو بل شای ده تو طول مهم چه ده مانیتور ورته دا چې کله ته مارکې دا چې کا بولډینګ کا صحیح ده کنه مارک ورته یو اس بی دا چې کا بولډینګ کې ټالی کې کډواړه مارک او کلوز ورته ما سما سره دلته یو بک مارک د په دې شکل راځم دلته بک مارک هم انسرټ کوم equal R&D دغه ساحه ورته راخلم چې کوم بک مارک جوړم چتر انسرټ بک مارک 1 پنوم البته ټیکسټ نه اخلي W راځم بیرته دلته درېږم په دې ساحه کې او چتر راځم ریفرنسز ته مارک ته راځم ورته هغه د کمپیوټر مسله ده صحیح ده کنه خو چې شکه سب انټری راته د کوم جنا واخله پیج رینج بک مارک نه W په نوم باندې دا او چې وکړه مارک کړه دا باندې پوس وای کرنٹ پیج مطلب په دې صفحه کې پیج رینجز کې دا بک مارک د اخستې دي هغه هم چې وکړه واخله کراس ریفرنس کې د توخي کوي نه خي نو د کرنٹ پیج سیدا بولډ او ټالیک باندې هو پوس وای راځم دا چې کوم کلوز کوم ګور د فیلم د چې کړی دی هایډ ان ټیکس ماته شو کړی سیده کنه ये चीज़ें इसकी हाइड as बारे में शो करा मसलन स्पेस इमन मसर असली टक है दखा स्पेस टक की शक्ल बन जा मगर हम कल से इस टुवार हमको रखा सहा की ठब हुआ अटप तो करा ये वाला मलरी हर शय वाला मलरी राजा में चेट हूम था जो तम हाइड एंड फाइल्स में तो चे होगा हन शो का हेलो तो करे इच्छा मंग सच्ची दी हमारा टेक्सचर टूल मंजिल आड़ो वो सुरता चे हम रेफरेंस इस तरह सा और दाग इंडेक्स रहता 8 का चेते 8 के हम दाग सफेद रहता 8 ओके बंद के कंट्रोल प्लस Z और तम दल तेरा 8 का इंडेक्स और तम अलाइनमेंट तम वलरी ओके कंप्यूटर द चेता तो द्वयमा सफक CPU कीबोर्ड माउस मदरबोर्ड او ماوس USB او دا شان ټول دلته چې کوم ته اډ کړه مشکل اوس کوړې دي کی تغیرات راولې انډیکس آپشنز او الاینمنت هغه شکل د ټیمپلیټ په کوم شکل باندې ښکاریږي
اوکې باندې کلیک صحیح شو کنه سی د کوم شو بیا سه انډیکس اپشنز ته فیل ان کالم چند دناس دو دناس نه یو کلم دا یو دا زه ته دا کلمونه چیک دو دانې کا اوکې کلمونه څو دانې کړم دوا ختم یوي او سټایل ورته چینج کلاسیک نو ټمپلیټ شکل اوکې یس مشکل بیخي دا چې لري ژبه بدلول کومه ژبه ته غواړي بدل کې انډنټ د ټایپ په کوم شکل باندې اوسېږي انډنټ شکل اوسېږي یا رن ان شکل اوسېږي یس باندې کلیک یس باندې کلیک رن ان از ای شکل است انډنټ هم نمو شکل دیږي ها که چیرته موږ په دې کې تغیرات راوستي وي ځم دلته او اډیټ الاینمنت هم کوم څه لګ واضح معلوم سي ریپلیس باندې سی پی یو په جې باندې زموږ بل شی ورات کوم فعل خو چې نه ښکاري کنه راځم چیرته بیرته هوم ته راځم او چې کوم شو کوم ټول ورته مانیټور چیک کړی دا مانیټور ورته مانیټور غلط لیکلی دا صحیح که اوس مې لکه څه غلط لیکلی خیر ته په دا شکل باندې لیکل کېږي دا چې وکړه ته هلته اپډیټ که ګوره بدل مې که که نه فعل راځم دلته ورته چې وکړه ام آی او ده که نه دلته ورته چې که اپډیټ که ریفرنسز ته راځم او چې ورته کوم اپډیټ مشکل کولی شي په دې شکل باندې اپډیټ مطلب هغه تغیرات چې موږ دلته راوړي هلته هم چې کوي همدغه تغیرات کې راوړي بس مثلا یو اس پی مې لیکلی درته همدا چې که غټو حروفو ته وړو یو اس بي راسه دلته چې وکړه دې باندې ودرې ورته وګوره اوس یو اس بي ته دې ساه کې اپډیټ چې که انډیکس اپشن کنټرول پلس ای ډیلیټ ښه راځم که چېرته موږ یو کتاب ولرو تیار جوړ سوی کتاب بیا یې څنګه کولی شو انډیکس ته اضافه کړو فرض مثال زه تیار جوړ سوی کتاب کنټرول پلس او هماغه کتاب را خلاصوم دغه یو کتاب ها سر ته راځم فرق نه کوي هر قسم ته چې تاسې غواړئ مارک یې کوئ ښه راځم چېرته ریفرنسز ته ورته وایم چې وکړه مارک انټري که راته کوم یو یې درته مارک کړم ورته وایم دغه سیکیورټي راته مارک کوي صرف دلته کلیک ګوره سلیکټ یې کړه او دې جې کې واچو او مارک یې کړه ښه پرابلمز دي مارک یې کړه سبنیټینګز دي مارک یې کړه سبنیټینګ مسایل کې نور هم مهم شیان شته دي ښه چې شی دې راسه دې جې نه ویلانس ته دلته یې واچو دلته نه اچوی کېږي پاس اچي مارک یې کړه ها کنفیګرینګ دي مارک یې کړه راځه ښکته کنفیګریشن ده مارک ښکته راسه نور څه مسایل دي غواړي مارک یې کړي فول سلیکټ او صرف دې جې باندې چې کوه کلیک دا مې لکه سیم ټو سیم انتخاب دغه مارک switch porters enjoy mark इसको हम अच्छी को इटालिक issue विलान्स असल तवाचो अच्छी का बोल्डिंग हो तकमील शद دیگه خلاص راسه چیرته صفحه اخر کې غواړي صفحه څنګه کې غواړي هر څه چې تاسو چې اوسې خو کنټرول انټر او راسه دې چې کلیک انسرټ چې انډیکسز کوم شکل باندې په دې شکل ته واچ مشکل نشته ده ښه کنټرول پلس زائد او بل موږ څه شي دی مارک سایټیشنز مارک سایټیشن موږ کولی شو دې باره کې چې وکړو موضوعان دوه موضوعان یو موضوع بل موضوع چې وکړي ریلیټډ دواړه یو چیز چې کو سلیکټ کو څه معنا لري فرض مثال موږ غواړو چې وکړو کیسز سلیکټ کو صحیح ده کنه او دا کیسز ته موږ غواړو چې ورکو انفارمیشن هم اضافه دې باره کې ورکو مثلا کیس دا د چا ترمنځ کیس روان ده کنټرول پلس ډبلیو
فرض مثال محکمه کې دا شان ډېر زیات کاریږي. مثلا احمد کیس لري د چا سره؟ علي سره. انټر. دا چې سو احمد او علي په باره کې هماغه معلومات. بل څوک خان کیس لري د چا سره؟ نور سره. انټر equal R&D. یا بل څوک نور احمد کیس لري د چا سره؟ سامی سره. انټر equal R&D. حالی میخواهید چی کنی که سایشا نوت بگیری امروز. راسه چیرته ریفرنسز ته مارک سایټیشن. ښه موضوع د چیش په باره کې ده؟ د کیسز په باره کې ده که نه؟ صحیح ده. راسه دلته احمد سلیکټ او دلته کلیک. غواړي دې باره کې چې وکړي اضافه ډسکرپشن هم ورکړي، اضافه چې وکړي معلومات هم کولی شي دې نه. دا چې کا مارک که در سره. بیا د چا کیس ده؟ خان. خان او څوک ده؟ نور. او چې وکړه مارک. نور او احمد دي. مارک. صحیح شو که نه؟ اوس غواړي چېرته انزرټ کړو؟ ته هم په دې صفحه کې راته انزرټ کړه. نو ټول هماغه موضوعات دي. صحیح ده که نه؟ صرف کلیک باندې. خو دا چې کوي یو عنوان هم ورکوي مثلا دا دي دې په باره کې څو. دا باندې ټیبل اف کنټینټ دا شی لري. ټیبل اف کنټینټ ته ورته ده خو دا شی لري لینک نه لري. صحیح ده که نه؟ ټیبل اف کنټینټ دو لینک نه لري. یا مثلا زه راځم دلته چې کوم دې فوډس په باره کې ځینې موضوعات غواړم ولیکم. مثلا غذاګانې دي. اول چې دي مثلا رایس ده ایکول دلته راسه R&D د رایس په باره کې چې ولیکئ معلومات ولیکئ. بیا د مصر چې ده لږ غټ راځم دلته کنټرول پلس پلس سی راځم د چې ورکې ویټ select control plus V equal R&D. راځم بل موضوع د چې په باره کې مثلا بریډ نام غذا شاید ده. کنټرول پلس V نارمل equal R&D. ورته هم دغه موضوعات چې وکړه ماته سایټیشن کې اډ کړه. راسه چېرته ریفرنسز ته مارک سایټیشن. خو کله چې دې باندې کلیک کوي چې کېږي تاسو سره فروټس نسته دي چې فود نسته که نه؟ ما زمین टेक्स्टा یک شی انتخاب کردم مثلا نور انتخاب میکنم کاتگوری کلیک میکنم نور به چی کو ریپلیس کو بچی با فود ریپلیس اوکی حالی چی آمد؟ فود آمد. خب مارکش کنه. بیا از اینجا چی کو بریډ سلیکت اینجا پرتو ویره بگو مارک. راسه ویت انتخاب دلته واچو مارک. او رئیس هم راواخله چی وکړه سلیکت او چې باندې کلیک مارک او چې وکړه کلوز. اوس ګوره دواړه کټګوریانې ما سره دي. د کیس کټګوري هم ده او د چې کټګوري هم ده. که چېرته آل انتخاب وي نو ټول درته چې کوي دلته انزرټ کوي. مثلا ما کیس یې زما اخیستې دي او بل مې چې کړي فوډ مې اخیستی زه ورته هم ټول انزرټ کوي یو سر نه. صحیح شو؟ ګوره کیس یې م راواخیست او فوډ یې م راواخیست. کله زه راسم دلته هوم ته دا ډي سلیکټ ګوره مشکل او که چېرته هم تغیرات کې راوستي مثلا رایس بدلوي بل چېرته صرف اپډیټ فیلډز باندې کلیک. ریفرنسز کې مسله شته ده خانان دپاره همدومره بس بله ورځ به چې میلینګ ته ووایو.